बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा उन्वान है हमद। हिस्सा नज़म हम शुरू करेंगे। हिस्सा नज़म आपके निसाब में 10 नंबर का क्वेश्चन है, जिसका आता है तशरीहात का, यानी एक ही नज़म में से 2 शेर आती हैं। 2 शेर आप लोगों ने करने होते हैं 4-4, एक शेर के 4 नंबर का एक शेर, 4 नंबर का एक शेर, जबकि 1 नंबर नज़म के उन्वान के, 1 नंबर शायर का नाम के, और इसके अलावा 5 नंबर का आपका खुलासा आता है। खुलासा लिखते हुए ये याद रखिएगा कि किसी किस्म का आप लोगों ने इरेलीवेंट मटेरियल नहीं उसमें ऐड करना होता, जैसा कि कोई शेर लिख दी, कोई हदीस, कोई आयत, जितनी भी चाहे वो कीमती बात ही क्यों ना हो, लेकिन आप लोगों ने उसमें नहीं लिखनी होती। और तशरीहात में हवाला जात जितने मुमकिन हो सकें वो अच्छे और रेलिवेंट आप लोग लिख सकते हो, वो बहुत अच्छा इंप्रेशन उसका आता है। अच्छा, 5 नंबर का आपका खुलासा है, लेकिन पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि इसको करना किस तरह से है। नज़म का उन्वान हम लोगों ने सबसे पहले शेर लिखना होगा। शेर के बाद आप लोगों ने नज़म का उन्वान, फिर उसके बाद शायर का नाम। शायर का नाम लिखने के बाद आप लोगों ने शेर लिखना है जिसकी तशरीह करनी होगी, और जब तशरीह करनी है तो पहले शेर की जो आप लोगों ने आगाज़ जब करना है तो उसमें आप लोगों ने इसको लिखना है। यानी तशरीह का आगाज़ किस तरह से होगा। बाबाए सहाफ़त मौलाना ज़फ़र अली ख़ान एक हमाजहत इंसान थे। आप बैक वक्त साहिब तर्ज़ अदीब, बेबाक सहाफ़ी, निडर सियासतदान और कादरुल कलाम शायर थे। आपसे मोहब्बत, इस्लाम से मोहब्बत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ास अक़ीदत थी। इस शेर में या इस नज़म में बारगाह इलाही में अक़ीदत और मोहब्बत का इजहार करते हुए कहते हैं कि फिर आगे आपने जो आपको शेर दिया गया होगा, तशरीह तलब शेर जो होगा, उसकी आप लोगों ने तशरीह स्टार्ट करनी है। इसके बाद ये खुलासा है। खुलासा आप लोगों ने, ये आपका बिल्कुल जो नज़म आपकी है निसाब में उसके मुताबिक लिखा हुआ है। ये इसको आप लोग एज़ इट इज़ याद कर लें। वैसे अमूमन उर्दू में रटा जो है उसकी कोई गुंजाइश नहीं होती, लेकिन खुलासा ऐसी चीज़ है कि बच्चे उसमें जब हमद का और नात का खुलासा लिखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला बेबहा खूबियों का मालिक है। लेकिन हमने सिर्फ खुलासे में वही खूबियाँ डिस्कस करनी होती हैं जो मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ने कहीं बताई हैं। हमने सिर्फ उन्हीं को हाईलाइट करना होता है, तो उसका नाम खुलासा है। ये नहीं, ये बात बिल्कुल ठीक होगी कि अल्लाह ताला एक है, अल्लाह बेनियाज़ है, यानी जो अल्लाह ताला की ख़ुसूसियात हैं वो हम लोग लिखेंगे, लेकिन वो ठीक नहीं होगा, क्योंकि बच्चे इसी तरह की गलती करते हैं और उनको फिर नंबर नहीं मिलते। फिर बच्चे कहते हैं कि हमारे पास, हमने तो ठीक लिखा था, इसमें कोई गलत बात नहीं है। वाकई कोई बात गलत नहीं होती, लेकिन खुलासा वही लिखना होता है जो मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ने कहा हुआ है। ये खुलासा है, इसकी आपको अलग से इसकी तस्वीर भी अटैच कर दूँगी इसके साथ, तो आप लोग इसको देख लेना। इसको एज़ इट इज़ आप लोगों ने याद करना है। अब आते हैं हम अपने इसकी तरफ, नज़म के अशार की तरफ। मैं आपको मफ़हूम और उसके हवाला जात बताऊँगी, थोड़ा सा उसके बारे में आपको बता दूँगी, आप लोग उसको ईज़िली कर लेंगे। कोशिश करें कि ये हवाला जात आप लोग याद करें। इसके अलावा जो आयात हदीस आप लोगों को और इससे रेलिवेंट आपको मिलती है, आप लोग वो कर सकते हो। साथ साथ मैं आपको बताती रहूँगी, आप लोग सुनते रहें। अच्छा, पहला आपका शेर था, पहुँचता है हर एक महकश के आगे दौरे जाम उसका, किसी को तिश्ना लब रखता नहीं लुत्फ़े आम उसका। मफ़हूम क्या है कि अल्लाह का करम सब के लिए यकसां है और कोई ज़ीरू इससे महरूम नहीं। आप लोगों ने मफ़हूम लिखना है। अगर मफ़हूम आपको अच्छे से याद है तो लिखें, अदरवाइज़ लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। शेरी हवाला जात जो हैं, ये 2 शेर, कभी जो देर से लौटूं तो मेरी माँ की तरह वो मेरे हिस्से का रिज़्क़ संभाल रखता है, ये शेर। दूसरा, वो गनी है कि मोहताज ज़माना उसका, कभी खाली नहीं होता है ख़जाना उसका। ये आप लोग उसमें, ये पहले शेर के लिए दोनों आप लोग हवाले के शेर लिख सकते हो। दूसरा शेर है, गवाही दे रही है यकताई पे ज़ात उसकी, दुई के नक्श सब झूठे सच्चा है एक नाम उसका। कि अल्लाह की ज़ात अपनी यकताई की खुद गवाह है और दुई के सब निशान झूठे हैं। दुई होता है शिरक, दूसरापन। इसके यानी अल्लाह के सिवा कोई, अल्लाह ने जो चीज़ें बनाई हैं वो सब अल्लाह ताला की के वजूद की हर चीज़ खुद ही गवाही देती है। अल्लाह के सिवा उस चीज़ को खल्क़ करने वाली कोई और ज़ात नहीं है। और फिर इसके हवाले जात के जो शेर हैं, उसे कौन देख सकता कि ये गाना है कि यकता, जो दुई की बू भी होती तो कहीं 2 4 होता। बहुत अच्छा गालिब का शेर। इसके अलावा जॉन एलिया का एक ये शेर है, मुझको ख्वाहिशी ढूंढने की न थी, मुझ में खोया रहा खुदा मेरा।
اللہ تعالیٰ اگر ہم لوگ محسوس کریں تو ہماری شرح سے زیادہ قریب ہے، ویسے ہماری آنکھ سے نظر نہیں آتا۔ فضا کا ذرا ذرا، تیسرا جو شعر ہے وہ ہے، ہر ایک ذرا فضا کا داستاں اس کی سناتا ہے، ہر ایک جھونکا ہوا کا آ کے دیتا ہے پیام اس کا، کہ فضا کا ذرا ذرا اللہ کے موجود ہونے کی گواہی دیتا ہے۔ چھوٹی سے چھوٹی چیز، چونٹی سے لے کر پہاڑ تک اگر دیکھیں تو وہ بے مقصد نہیں بنائے گی، اس میں اللہ تعالیٰ کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد اس کا ضرور ہے، اس کی تخلیق کا، تو وہ اللہ تعالیٰ نے بے مقصد نہیں بنایا، تو ہر چیز اللہ کے ایک ہونے کے، اللہ کے موجود ہونے کی گواہی دیتا ہے۔ حوالے کے شعر، تلاش اس کو نہ کر بتوں میں، وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں، جو دن کو رات اور رات کو دن بنا رہا ہے وہی خدا ہے۔ اس کے علاوہ مشہور زمانہ شعر، جگ میں آ کر ادھر ادھر دیکھا، تو ہی آیا نظر جدھر دیکھا، یعنی انسان جب اس دنیا میں آتا ہے جہاں پہ اس کی نظر جاتی ہے اس کو اللہ کے سوا کوئی اور ذات نظر نہیں آتی۔ اگلا شعر ہے، سراپا مسیت میں ہوں سراپا مغفرت وہ ہے، خطا کوشی روش میری خطا پوشی ہے کام اس کا۔ مفہوم اس کا ہے، میرا پورا وجود گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے جبکہ اللہ کی مغفرت بے حساب ہے۔ انسان کے خمیر میں شامل ہے کہ انسان گناہ کرتا ہے، انسان سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے، چاہتے نہ چاہتے انسان غلطی کر بیٹھتا ہے۔ اگر انسان غلطی نہ کرے تو وہ فرشتہ بن جائے، اور ہم انسان اشرف المخلوق ہیں، ساری مخلوقات سے بہتر ہیں، تو یہ غلطی انسان کو شاید انسان بناتی ہے۔ غلطی بہت کچھ سیکھنے کا بتاتی ہے، لیکن اللہ کی ذات جو ہے وہ اگر اللہ سے سچے دل سے توبہ کر لی جائے تو اللہ تعالیٰ بخشنے والی مہربان ہے۔ اس کے حوالے کے شعر، کہ ہم نے تو جہنم کی بہت کی تدبیر لیکن تیری رحمت نے گوارا نہ کیا۔ پھر اس کے علاوہ علامہ اقبال کا ایک بڑا اچھا شعر، نہ کہیں جہاں میں اما ملی، اما کہتے ہیں پناہ کو، نہ کہیں جہاں میں اما ملی، جو اما ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں۔ اچھا، اس کے بعد نیکسٹ جو شعر ہے وہ ہے کہ میری افتادگی بھی میرے حق میں اس کی رحمت تھی، کہ گرتے گرتے بھی میں نے لیا دامن ہے تھام اس کا، کہ مجھ پہ آنے والی آزمائش بھی اس کی رحمت تھی، کہ وہ قرب الہی کا باعث بنی۔ کہ انسان جب جیسے بچہ روتا ہے تو وہ ماں کی طرف جاتا ہے، بچہ تکلیف میں ہوتا ہے تو ماں کو یاد کرتا ہے، جو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے وہ رب کی ذات ہے، تو انسان جو ہے وہ اسی کی طرف پلٹ جائے تو سمجھ جائیں کہ وہ اس کی آزمائش تھی۔ جیسے حضرت علی کا فرمان ہے، ان سے کسی نے کوسچن کیا کہ ہمیں کس طرح سے پتہ چلے گا کہ ہم پہ یہ جو مصیبت آئی تھی یہ ہماری آزمائش تھی یا ہماری سزا تھی، تو انہوں نے کہا کہ اگر آزمائش آپ کو اللہ کے قریب کر دے تو وہ جو آپ کی مصیبت ہے وہ آپ کو اللہ کے قریب کر دے تو وہ آزمائش ہے، اور آپ اس آزمائش میں پورا اترے ہو، لیکن وہی مصیبت اگر اللہ سے دور کر دیتی ہے تو وہ آپ کی سزا ہوتی ہے۔ اچھا، حوالے کا شعر دیکھ لیں، ہر حال میں رہا جو تیرا آسرا مجھے، مایوس کر سکا نہ ہجوم بلا مجھے۔ دوسرا شعر اس میں دیکھ لیں، خوش ہوں خدا یاد آ رہا ہے اس مصیبت میں، میری کشتی کو اے طوفاں یوں ہی زیر و زبر رکھنا۔ چھٹا شعر ہے اس کا، ہوئی ختم اس کی حجت اس زمیں کے بسنے والوں پر، کہ پہنچایا ہے ان سب تک محمد نے کلام اس کا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس، ان کا اس دنیا میں آنا، ان کی بعثت اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ تو اس کا مفہوم کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے ذریعے اللہ نے اپنی دلیل مکمل کر دی، اپنی دلیل، اپنی نشانی جو ہے وہ مکمل کر دی، پتہ چل گیا کہ واقعی اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ انسان کو کبھی بے یار و مددگار نہیں چھوڑتی، لیکن تمام نبیوں کو، نبوت کو ختم کرنے والی جو ذات تھی وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، اور ان کا اس دنیا میں آنا سب سے بہترین جو انسان کی بھلائی کا، آخرت تک، قیامت تک کے لیے تمام انسانوں کے لیے بھلائی کا ایک ذریعہ ہے۔ آپ لوگ اس میں حوالے کے بھی شعر لکھ سکتے ہو کہ قرآن پاک جو ہے وہ بھی جو نبی اللہ تعالیٰ کا پیغام تھا قرآن پاک وہ ہم تک پہنچایا، قرآن میں ہو غوطہ زن مرد مسلمان، اللہ کرے عطا تجھ کو جدت کردار، آپ لوگ وہ بھی لکھ سکتے ہو۔ ایک اور بھی شعر ہے کہ قرآن میں ہو غوطہ زن مرد مسلمان، اللہ کرے عطا تجھ کو جدت کردار۔ تو اور اس کے علاوہ بہت سے اشعار آتے ہیں جو آپ لوگ اس میں لکھ سکتے ہو۔ یہ بھی ایک شعر ہے بند کی صورت میں، وجود ہستی موجود جب تک، آپ خیر البشر ہیں تب تک، حکم ربی پہنچا ہے سب تک، وارفعنا لک ذکرک۔ پھر اس کے علاوہ، رہے سے محروم آبی نہ خاکی، ہری ہو گئی ساری کھیتی خدا کی۔
لاسٹ شعر جو ہے کہ بجھاتے ہی رہے پھونکا سے کافر اس کو رہ رہ کر، مگر نور اپنی ساتھ پر رہا ہو کر تمام اس کا، کہ کافروں نے بڑی کوشش کی، کفار پھونکوں سے اللہ کے نور کو بجھانے کی کوشش کرتے رہے مگر یہ مکمل ہو کر رہا۔ اللہ کا نور سے مراد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے، کہ کبھی شیب ابی طالب کی صورت میں تو کبھی ہجرت مدینہ میں گھات لگانے کی صورت میں کافروں نے بڑی کوششیں کی، غزوات کی صورت میں، بدر و احد کی صورت میں، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو نعوذ باللہ ختم کر دیا جائے، لیکن جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ حوالے کے شعر دیکھیں، نور خدا کفر کی حرکتوں پہ خندہ زن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ خندہ مسکرانا، کہ اللہ کے سامنے کافروں کی نیتیں، ان کی سازشیں کیا اثر رکھتی ہیں۔ پھر ایک اور شعر بڑا اچھا، بڑا مشہور، فانوس بن کر جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے۔ آپ کو امید ہے سمجھ آ گئی ہوگی۔ انشاءاللہ آپ لوگ اگر اس کے مطابق اگر پڑھیں گے تو آپ کو اچھے نمبر آپ لوگ حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ مفہوم کے علاوہ حوالہ جات کسی بھی تشریح کا ایک اہم حصہ ہوتے ہیں۔ اگر آپ لوگ اس کو یاد کرو گے تو انشاءاللہ اللہ کے رحم و کرم سے، ہماری دعاؤں سے آپ لوگ اچھے نمبر لے کے کامیاب ہوں گے۔ تھینک یو سو مچ۔